معزز ناظرین، اہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں۔ ایک بہت ہی اچھی خبر بیٹریوں کے حوالے سے ہے۔ سولر پینل کی قیمتوں میں بڑی کمی کے ساتھ ہی بیٹریوں کی قیمتیں بھی انتہائی کم ہو چکی ہیں۔ اس چھوٹی سی ویڈیو میں آپ سے تفصیل شیئر کر رہے ہیں۔ چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی اس طرح کی مفید انفارمیشن سے آپ رہیں باخبر۔ سولر پینل میں کافی زیادہ کمی کے باعث بیٹری بنانے والی کمپنیوں نے بھی بیٹریوں کی قیمتوں میں اچھی خاصی کمی کر دی ہے۔ خوشخبری یہ ہے کہ 30,000 والی بیٹری اب 20,000 کی ہو گئی ہے، جبکہ 20,000 والی بیٹری صرف 10,000 کی ہو چکی ہے۔